अंधेरा, इतना गहरा अंधेरा कि ना पक्का पता था, ना जगह का, ना जमीन थी, ना आसमान, ना इंसान, ना जिन, ना सूरज, ना चांद, सिर्फ अल्लाह था। हमेशा से है और हमेशा रहेगा। ये कहानी सिर्फ एक इंसान की नहीं, ये कहानी है पूरी इंसानियत की, तुम्हारी, मेरी, हम सब की। और ये कहानी है दुनिया के सबसे पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम। लेकिन आदम अलैहिस्सलाम की कहानी समझने के लिए हमें उस वक्त में जाना होगा जब अभी उनका नाम भी मौजूद नहीं था, जब अल्लाह ने अभी कुन भी नहीं कहा, जब अल्लाह अकेला था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह था और उसके सिवा कुछ भी नहीं था। उस वक्त ना कोई मखलूक थी, ना फरिश्ते, ना अर्श के नीचे कुछ, सिर्फ अल्लाह की जात जो ना सोता है ना थकता है, जो हर चीज से पहले भी था और हर चीज के बाद भी रहे। और फिर अल्लाह ने सबसे पहले एक चीज पैदा की, कलम, एक अजीम मखलूक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने सबसे पहले कलम को पैदा किया और अल्लाह ने उसे कहा लिखो। कलम ने पूछा क्या लिखूं? और फिर अल्लाह ने फरमाया कयामत तक जो होने वाला है हर चीज लिखो। सोचो, तुम्हारा पैदा होना, तुम्हारी सांसें, तुम्हारी खुशी, तुम्हारा दुख, सब लिखा जा चुका था। इस वक्त भी जो तुम सुन रहे हो वो भी। और फिर लिखी गई तकदीर, एक ऐसी किताब में जिसे लोहे महफूज कहा जाता है। यहाँ पूरी कायनात का रिकॉर्ड मौजूद है। कौन पैदा होगा, कौन मरेगा, कौन ईमान लाएगा, कौन इनकार करेगा, सब। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है और उसका अर्श पानी पर था, यानी कि क्रिएशन के बिल्कुल शुरू में अल्लाह का अर्श पानी के ऊपर था। कैसे, ये हम नहीं जानते। इस्लाम हमें ये सिखाता है बिला कैफ, यानी बिना क्वालिटी इमेजिन, क्योंकि इंसानी दिमाग अल्लाह क्रिएशन को पूरी तरह समझ नहीं सकता। और फिर अल्लाह ने फरिश्तों को पैदा किया नूर से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फरिश्तों को नूर से पैदा किया और ये मखलूक कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करती, ना भूख, ना नींद और ना गुनाह, सिर्फ इबादत। और फिर उन फरिश्तों में एक नाम बहुत ही ज्यादा मशहूर होने वाला, एक ऐसा नाम जो बाद में इंसानी तारीख का सबसे बड़ा विलेन बनेगा, इब्लीस। लेकिन यहाँ एक इम्पोर्टेंट बात समझ लो, इब्लीस फरिश्ता नहीं था। कुरान क्लियरली कहता है वो जिन्नों में से था, लेकिन उसकी इबादत इतनी ज्यादा कि उसे फरिश्तों के दरमियान जगह मिल। वो अल्लाह की इबादत करता, रोता था, सजदे करता था और शायद उसे लगता था कि अब उससे ज्यादा मकाम किसी का नहीं। लेकिन वो नहीं जानता था कि अल्लाह एक नई मखलूक लाने वाला है, एक ऐसी मखलूक जो मिट्टी से बनेगी और जिसकी वजह से इब्लीस की सारी जिंदगी बदल जाएगी। ये हिस्सा कुछ मुफस्सिरीन और इस्राइली रिवायत में आता है, कुरान में डायरेक्ट डिटेल नहीं मिलती। कुछ रिवायतों में मुताबिक इंसान से पहले जमीन पर जिन रहते थे, उन्होंने फसाद किया, खून बहाया और फिर फरिश्तों ने उनके खिलाफ जंग की। इसीलिए जब अल्लाह ने बाद में कहा मैं जमीन में एक खलीफा बनाने वाला, तो फरिश्तों ने कहा क्या तू उसे पैदा करेगा जो वहाँ फसाद करेंगे और खून बहाएंगे? यानी शायद उन्होंने पहले भी ऐसा देखा था। और फिर वो लम्हा आया जिसने पूरी कायनात की डायरेक्शन बदल दी। अल्लाह ताला ने फरमाया फरिश्तों से कहा मैं जमीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। बस यहीं से शुरू होती है आदम अलैहिस्सलाम की कहानी, एक ऐसी कहानी जिसमें जन्नत भी है, शैतान भी, मोहब्बत भी, धोखा भी और इंसानियत का पहला आंसू भी। सोचो, तुम एक दिन मिट्टी पर चल रहे हो और तुम्हें पता चले कि इसी मिट्टी से तुम्हारे पाप को बनाया गया। वही मिट्टी जिस पर लोग पैर रखते हैं, जिसे हवा उड़ा देती है, जिसे बारिश गीला कर देती है। अल्लाह ने फैसला किया कि इसी मिट्टी को एक दिन दुनिया की सबसे अजीम मखलूक बना दिया जाएगा। लेकिन हाँ, जब फरिश्तों ने अल्लाह से सवाल किया क्या तू एक ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो खून बहाएगी और फसाद करेगी, तो अल्लाह ने क्या जवाब दिया? अल्लाह ने कहा मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। लेकिन अब सवाल ये था ये नई मखलूक बनेगी कैसे? कुछ हदीसों और तफसीरों के मुताबिक कि अल्लाह ने जमीन के मुख्तलिफ हिस्सों से मिट्टी ली, सफेद, काली, लाल, नर्म और शक। इसीलिए इंसानों के रंग, मिर्ज और फितरत अलग अलग है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पूरी जमीन की मिट्टी से पैदा किया। इसीलिए हर इंसान अलग अलग होते हैं, किसी का रंग काला, किसी का सांवला, ये सब उसी मिट्टी का असर है। और फिर अल्लाह ने उस मिट्टी को एक खास शक्ल देनी शुरू, एक जिस्म, एक इंसान का जिस्म। अभी उसमें रूह नहीं, वो बस एक खाली बदन। लेकिन इब्लीस उसे देख रहा था बहुत गौर से। और कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है जब मैं उसे ठीक तरह बना दूं और उसमें अपनी तरफ से रूह फूंक दूं, यानी कि आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म तैयार किया जा रहा था,
اور ابلیس کے دل میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ آدم علیہ السلام کا جسم کچھ وقت تک ایسے ہی رہا، روح کے بنا۔ ابلیس اس کے پاس آتا، اسے دیکھتا اور اس کے اندر سے گھومتا۔ جب وہ اس کے اندر گزرا تو اس نے محسوس کیا کہ یہ مخلوق اندر سے خالی ہے، کمزور ہے، اور اس نے تکبر سے کہا اگر مجھے اس پر قابو ملا تو میں اسے برباد کر دوں۔ یہ روایت صحیح مسلم کے مفہوم سے ملتی ہے۔ یہاں ایک بہت گہری بات سمجھنے والی، اللہ نے انسان کو فرشتوں جیسا نہیں بنایا۔ فرشتوں میں گناہ کی کیپیسٹی نہیں ہے، لیکن انسان اس میں ہے، محبت بھی، غصہ بھی، صحبت بھی، رحم بھی، تکبر بھی اور تباہ بھی سب رکھا گیا ہے، کیونکہ اللہ ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا تھا جو چوائس کرے، خود ڈیسائیڈ کرے اور پھر اللہ کی طرف لوٹ آئے۔ ابلیس اب پریشان ہونے لگا، اس نے ہزاروں سال عبادت کی، وہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتا تھا اور اب ایک مٹی کا پتلا اس سے زیادہ مقام لینے والا تھا۔ اس کے اندر آگ جلنے لگی، حسد، تکبر اور نفرت، اور یہی وہ زہر تھا جو اسے ابلیس بنانے والا تھا۔ کچھ حدیثوں میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے آدم علیہ السلام کو 60 گز لمبا پیدا کیا، یعنی آدم علیہ السلام کی ہائٹ بہت زیادہ تھی اور ان کی شکل آج کے انسانوں سے بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ جنت کی پرفیکشن کا اثر، اور پھر وہ لمحہ آیا جس کا انتظار کائنات کر رہی تھی۔ اللہ نے آدم علیہ السلام میں روح پھونکی، سوچو ایک بے جان جسم اچانک زندہ ہو گیا، پہلی سانس، پہلی حرکت، پہلی نظر اور پہلے الفاظ۔ کچھ حدیثوں میں آتا ہے جب آدم علیہ السلام نے چیخ ماری تو کہا الحمدللہ، اور اللہ نے جواب دیا یرحمک اللہ، انسانی تاریخ کا پہلا جملہ اللہ کی حمد تھی۔ اور پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کو وہ چیز دی جو کسی اور مخلوق کو نہیں دی گئی، علم۔ قرآن کہتا ہے اور اللہ نے آدم کو تمام نام سکھا دی، یعنی نالج، انڈرسٹینڈنگ، لینگویج۔ یہ انسان کی اصل طاقت ہے، نہ مسلس نہ اسپیڈ، علم، اور اسی وجہ سے انسان دنیا بدلتا ہے۔ پھر اللہ نے فرشتوں سے پوچھا اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کا نام بتاؤ۔ فرشتوں نے کہا ہمیں صرف اتنا ہی علم ہے نہ تو نے دیا۔ اور پھر آدم علیہ السلام نے سب نام بتا دیے۔ اس وقت فرشتوں کو سمجھ آ گیا کہ یہ مخلوق الگ ہے، بہت الگ۔ اور پھر اللہ نے ایک حکم دیا، ایک ایسا حکم جس نے دو راستے الگ کر دیے، ایک طرف فرشتے تھے اور دوسری طرف ابلیس۔ کبھی کبھی ایک پل پوری زندگی بدل دیتا ہے، ایک فیصلہ انسان کو یا تو بلندی پر لے جاتا ہے یا ہمیشہ کے لیے گرا دیتا ہے۔ اور کائنات کی تاریخ میں ایک ایسا ہی پل آنے والا تھا جہاں ایک طرف تھا اللہ کا حکم اور دوسری طرف تھا تکبر۔ آدم علیہ السلام زندہ ہو چکے، اللہ نے انہیں علم دیا، فرشتوں نے ان کی فضیلت دیکھی، لیکن ایک مخلوق ابھی بھی چل رہی تھی، ابلیس۔ اس کی نظر میں آدم علیہ السلام صرف مٹی تھے اور وہ آگ سے بنا ہوا، اسے لگتا تھا کہ وہ سپیریئر ہے۔ اور پھر اللہ کا حکم آیا، سجدے کا حکم۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو، لیکن یہ عبادت والا سجدہ نہیں تھا، یہ عزت کا سجدہ تھا، تعظیم کا سجدہ، اللہ کے حکم کی پیروی۔ اور پھر سارے فرشتے سجدے میں گر گئے ایک ہی لمحے میں، کوئی ڈیبیٹ نہیں، کوئی ایگو نہیں، صرف اطاعت۔ لیکن ایک قرآن کہتا ہے سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ سوچو وہ منظر، ساری کائنات اللہ کے حکم کے سامنے جھک گئی، لیکن ایک مخلوق کھڑی رہی، سر اونچا کر کے، تکبر کے ساتھ۔ یہ دنیا کا پہلا گناہ تھا، زنا نہیں، شراب نہیں، قتل نہیں، صرف تکبر، اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا۔ اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں ذرا بھر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا، کیونکہ تکبر انسان کو اللہ کے حکم کے سامنے کھڑا کر دیتا ہے۔ اللہ نے ابلیس سے کہا تجھے کس چیز میں روکا کہ تو سجدہ نہ کرے؟ اور یہاں ابلیس کے پاس ایک موقع تھا، وہ توبہ کر سکتا تھا، معافی مانگ سکتا تھا، لیکن اس نے گناہ ایکسپٹ کیا۔ اس نے اپنی ریزننگ دینی شروع کی۔ اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے، یعنی ابلیس نے اللہ کے فیصلے کو چیلنج کیا۔ اس نے میٹیریل کو سپیریورٹی کا میسور بنا دیا، آگ مٹی۔ اس کی نظر میں آج بھی دنیا یہی کرتی ہے، گورا کالا، امیر غریب، پاورفل ویک، یہی ابلیس کی سوچ ہے۔ اور پھر اسی لمحے ابلیس شیطان بن گیا، اللہ کی رحمت سے دور ہمیشہ کے لیے۔ قرآن کہتا ہے وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ سوچو ہزاروں سال کی عبادت ایک طرف اور دوسری طرف تکبر، ایک تکبر نے سب برباد کر دیا۔ اور پھر اللہ نے فرمایا نکل جا یہاں سے، تو ذلیل ہے۔ وہ مقام جو اس نے عبادت سے حاصل کیا تھا سب ختم، اور اب اس کے اندر صرف نفرت تھی، آدم علیہ السلام کے لیے، انسانیت کے لیے، تمہارے لیے۔ اور پھر ابلیس نے ایک خطرناک قسم کھائی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں ان سب کو گمراہ کروں گا، یعنی کہ یہ شیطان نے کہا۔
اس نے کہا میں ان کے سامنے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دائیں سے بائیں سے، یعنی ہر ڈائریکشن سے، ہر طریقے سے، ہر جنریشن میں۔ وہ صرف ایک مشن پر تھا، انسان کو اللہ سے دور کرنا۔ لیکن یہاں اسلام ایک بہت پاورفل کانسیپٹ دیتا ہے۔ شیطان فورس نہیں کرتا، وہ بس وسوسہ دیتا ہے، بیوٹیفائی کرتا ہے، کنفیوز کرتا ہے۔ چوائس تو صرف وہ انسان کی ہوتی ہے، اور اسی لیے قیامت کے دن شیطان کہے گا میں نے تم پر کوئی زبردستی نہیں کی، میں تو صرف تمہیں دعوت دیتا تھا، کام کرنا تو تمہارا کام تھا۔ ابلیس کو نکالا جا چکا تھا، فرشتوں نے سجدہ کر دیا تھا، اور آدم علیہ السلام اب جنت میں تھے، لیکن ایک چیز مسنگ تھی، تنہائی۔ سوچو پوری جنت، ہر نعمت، ہر خوبصورتی، لیکن بات کرنے والا کوئی نہیں۔ اور اللہ آدم علیہ السلام کے لیے ایک کریشن لانے والا تھا، ایک ایسی کریشن جس سے انسانی تاریخ کا پہلا رشتہ شروع ہوگا، محبت کا رشتہ۔ کون تھی وہ، کیسے بنی، اور کیوں شیطان اب آدم علیہ السلام اور ان کی فیوچر فیملی کے پیچھے پڑنے والا تھا؟ کبھی تم نے محسوس کیا ہے کہ دنیا کی سب سے خوبصورت جگہ بھی ادھوری لگتی ہے اگر وہاں اپنا کوئی نہ ہو؟ آدم علیہ السلام کے پاس سب کچھ تھا، جنت، سکون، نعمت، لیکن دل کے اندر ایک خاموش تنہائی تھی، اور اللہ انسان کو تنہا پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ ایک انسان صرف کھانا اور جگہ سے خوش نہیں ہوتا، اسے کمپنیز چاہیے ہوتی ہے، محبت، ایک اپنا۔ اور پھر اللہ نے آدم علیہ السلام کے لیے ایک معجزہ پیدا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کو پسلی سے پیدا کیا گیا۔ اسلامک اسکرول کے مطابق ایون یعنی حوا علیہ السلام کو آدم علیہ السلام پسلی سے پیدا کیا گیا۔ لیکن یہاں ایک امپورٹنٹ بات، کئی لوگ اس حدیث کو غلط سمجھتے ہیں۔ اسلام عورت کو انفیریئر نہیں کرتا، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اگر تم پسلی کو بالکل سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو توڑ دو گے۔ یعنی عورت کی فطرت الگ ہے، اس میں نرمی ہے، جذبات ہے، رحمت ہے، اور اسی ڈفرینس میں حکمت ہے۔ سوچو آدم علیہ السلام نے آنکھ کھولی اور پہلی بار اپنے سامنے ایک انسان دیکھا، ایک چہرہ جو ان کی طرح تھا لیکن الگ بھی۔ کچھ روایتوں میں آتا ہے فرشتوں نے پوچھا یہ کون ہے؟ آدم علیہ السلام نے کہا یہ عورت ہے۔ پوچھا گیا کیوں بنائی گئی؟ آدم علیہ السلام نے جواب دیا تاکہ مجھے سکون ملے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے اور اس نے تمہارے لیے تم ہی سے جوڑے بنائے تاکہ تم اسے سکون پاؤ۔ محبت اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ اب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جنت میں، وہاں بھوک نہیں، گرمی نہیں تھی، تھکان نہیں تھی، درد نہیں تھا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم یہاں نہ بھوکے ہوگے، نہ ننگے، نہ پیاسے، نہ دھوپ میں جلو گے۔ سوچو پرفیکٹ دنیا، پرفیکٹ سکون، ہر طرف خوبصورتی، اور سب سے بڑی بات اللہ کی رحمت۔ لیکن ہر ٹیسٹ کی طرح یہاں بھی ایک امتحان تھا۔ اللہ نے فرمایا جنت میں رہنا اور جو چاہو کھاؤ، لیکن اس درخت کے پاس مت جانا۔ بس ایک درخت، صرف ایک۔ لیکن کیوں؟ کیونکہ اللہ انسان کو فری ول دے رہا، چوائس۔ اگر چوائس ہی نہ ہو تو اطاعت کا مطلب کیا ہے؟ قرآن نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کون سا درخت تھا، اور آنیسٹلی یہ امپورٹنٹ بھی نہیں ہے۔ لیکن ہسٹری میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایپل، ویٹ یا گریپ، سب بولتے رہے۔ یہ موسٹلی اسرائیلی روایت اور کیسز ہے۔ اسلام فوکس کرتا ہے لیسن پر، فروٹ پر نہیں۔ لیکن کوئی تھا جو آدم علیہ السلام کو دیکھنا چاہتا تھا، شیطان۔ وہ جنت سے نکالا جا چکا، لیکن اس کی نفرت ختم نہیں ہوئی۔ اس نے قسم کھائی تھی میں انہیں گمراہ کروں گا، اور اب اس کا پہلا ٹارگیٹ تھا آدم علیہ السلام۔ شیطان نے سیدھا اٹیک نہیں کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا انسان کو دھیرے دھیرے گرایا جاتا ہے، پہلے ڈاؤٹ، پھر کیوریوسٹی، پھر ڈیزائر۔ قرآن میں آتا ہے پھر شیطان نے انہیں وسوسہ دیا۔ وسوسہ کیا تھا؟ کہ ایک ہلکی سی آواز جو کہتی ہے بس ایک بار، کچھ نہیں ہوگا، اللہ معاف کر دے گا، سب کرتے ہیں، یہی اس کا طریقہ تھا۔ پھر شیطان نے ایک ڈینجرس جھوٹ بولا۔ اس نے کہا تمہارے رب نے تمہیں اس درخت سے صرف اس لیے روکا ہے کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ، یہ ہمیشہ زندہ نہ رہو۔ تمہارے رب نے تمہیں اس درخت سے اس لیے روکا کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ زندہ نہ ہو جاؤ۔ یعنی اس نے اللہ کی نیت پر ڈاؤٹ کریٹ کیا، اور آج بھی شیطان وہی کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے اللہ تمہیں انجوائے نہیں کرنے دے گا، ریلیجن فریڈم چھین لیتا ہے، جبکہ ریئلٹی اللہ ہمیشہ انسان کا بھلا چاہتا ہے۔ اور پھر شیطان نے قسم کھائی میں تمہارا سینسر ویل وشرر ہوں۔ سوچو شیطان اللہ کی قسم کھا کر دھوکہ دے رہا ہے۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے کبھی کسی کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھا تھا، انہوں نے دھوکے کو ایکسپیرینس ہی نہیں کیا، اور اسی لیے وہ اس کی بات میں آ گئے۔ اور پھر وہ لمحہ آیا، ایک فروٹ توڑا گیا، ایک بائٹ لی گئی، اور اسی سیکنڈ انسانی تاریخ بدل گئی۔ کبھی تم نے کوئی ایسی غلطی کی ہے جو کرتے ہی دل کانپ اٹھتا ہو، جب اچانک لگے کہ مجھ سے یہ کیا ہو گیا؟ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کے
साथ भी कुछ ऐसा ही होने वाला था। एक फ्रूट, एक फैसला और फिर जन्नत की हवा तक बदल गई। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को वसवसा दिया। उसने अल्लाह के हुक्म पर डाउट क्रिएट किया और कसम खाई, मैं तुम्हारा वेल विशर हूँ। और फिर वो लम्हा आया जिसका इंतजार शैतान कर रहा था। सोचो, जन्नत की खामोशी, हल्का सा नूर और बीच में वो दरख्त जिसके पास जाने से अल्लाह ने मना किया। आदम अलैहिस्सलाम रुक रहे थे। शायद दिल में कोई कॉन्फ्लिक्ट था, लेकिन शैतान के वर्ड बार बार दिमाग में घूम रहे थे। तुम हमेशा जिंदा हो जाओगे, तुम फरिश्तों जैसे बन जाओगे। और फिर आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को फ्रूट खा लेते। और अचानक फिर उनकी शर्मगाह उनके सामने खुल गई। एक सेकंड पहले सब नॉर्मल था और अगले ही सेकंड सब बदल गया। उन्हें पहली बार अपनी वल्नरेबिलिटी महसूस हुई, पहली बार हया महसूस हुई, पहली बार डर। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, वो जन्नत के पत्तों से अपने आप को ढकने लगे। सोचो, दुनिया का पहला इंसान घबराहट में जन्नत के पत्ते जमा कर रहे हैं। उनके दिल तेज धड़क रहे थे और शैतान वो खुश था। उसे लग रहा था मिशन कंप्लीट। और फिर अल्लाह ने पुकारा, क्या मैंने तुम्हें उस दरख्त से मना नहीं किया था? ये सिर्फ सवाल नहीं था, ये आदम अलैहिस्सलाम के दिल को हिला देने वाला लम्हा। सोचो, जिस रब ने तुम्हें बनाया, जन्नत दी, इज्जत दी, उसकी नाफरमानी हो गई। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस समझना। आदम अलैहिस्सलाम ने इब्लीस की तरह रिएक्ट नहीं किया। इब्लीस ने एक्सक्यूज दिया, ईगो दिखाया, ब्लेम किया, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम उन्होंने फौरन अपनी गलती मान ली। यही नबी और शैतान में फर्क है। नबी गलती करके बाद में अल्लाह की तरफ लौट आते हैं और शैतान तकब्बुर करता है। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, फिर आदम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे और उन्होंने दुआ की, रब्बना ज़लमना अनफुसिना, अगर तू हमें माफ ना करे और हम पर रहम ना करे तो हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। ये इंसानी तारीख की पहली तबाही थी, पहली दुआ, पहला आंसू। और देखो अल्लाह की रहमत, अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली। इस्लाम ये नहीं कहता कि परफेक्ट बनो, इस्लाम कहता है गिरने के बाद वापस अल्लाह के पास आओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर इंसान गलती करता है और सबसे बेहतर गुनाहगार वो है जो तौबा कर ले। आदम अलैहिस्सलाम की कहानी ह्यूमन वीकनेस की कहानी नहीं है, अल्लाह की मर्सी की कहानी है। लेकिन तौबा कबूल होने के बावजूद एक कॉन्सिक्वेंस अभी भी बाकी था, दुनिया। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, तुम सब यहाँ से नीचे उतर जाओ। और फिर जन्नत के दरवाजे पीछे रह गए, दुनिया की तरफ सफर शुरू। सोचो, आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत छोड़कर जा रहे हैं, वो जगह जहाँ ना दर्द था, ना मौत, ना भूख, ना जुदाई, और अब एक नई दुनिया उनका इंतजार कर रही। धूल, मेहनत, आंसू, मौत, इम्तिहान और शैतान जो अब जमीन पर उनका पीछा करेगा। शैतान शायद सोच रहा था मैं जीत गया, लेकिन वो एक चीज नहीं समझा, आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकाले जरूर, लेकिन अल्लाह की रहमत से नहीं निकले। और यही इस्लाम का सबसे पावरफुल मैसेज। अब आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम दुनिया में उतरने वाले थे, लेकिन कहाँ? क्या वो साथ उतरे थे? कैसे सर्वाइव किया उन्होंने? और दुनिया का पहला दिन कैसा था? सोचो, अगर आंखें खुले और तुम जन्नत में नहीं हो, ना वो नूर, ना वो सुकून, ना फरिश्तों की तस्बीह, बस ठंडी हवा, सख्त जमीन और एक अजीब सी तन्हाई। आदम अलैहिस्सलाम ने जब दुनिया में पहली बार आंख खोली तो इंसानी तारीख की पहली सुबह शुरू हुई। लेकिन एक सवाल, आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को कहाँ उतारा गया? यहाँ कुरान में एग्जैक्ट जगह नहीं बताई गई, लेकिन कुछ इस्लामिक हिस्ट्री और इस्राएली रिवायत में अलग अलग जिक्र मिलता है। आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका के एरिया में, हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा के पास, शैतान को किसी और जगह। लेकिन याद रखो, ये कॉन्फर्मेड इस्लामिक फैक्ट्स नहीं है, सिर्फ हिस्ट्रिकल नरेशन है। आदम अलैहिस्सलाम अकेले, ना घर, ना कपड़े, ना टूल्स, सिर्फ जमीन और आसमान। जन्नत की यादें अभी भी फ्रेश होंगी। शायद उन्हें वो लम्हा याद आ रहा हो जब फरिश्ते सजदे में गिरे थे और अब वो मिट्टी पर चल रहे थे। जन्नत में कुछ उगाना भी नहीं पड़ता था, न थकान महसूस होती थी, न भूख लगती थी, लेकिन दुनिया यहाँ सर्वाइवल। और कुरान में अल्लाह ताला ने पहले ही कह दिया है, तुम्हारे लिए जमीन में रहना और फायदा उठाना है एक वक्त तक, यानी दुनिया परमानेंट घर नहीं, टेम्परेरी स्टॉप है। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सिर्फ भेजा नहीं, उन्हें गाइड भी किया। कुछ रिवायतों में आता है कि अल्लाह ने उन्हें खेती, रोटी बनाना, कपड़े, जिंदगी
زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا، کیونکہ اللہ کبھی انسان کو بنا گائیڈنس کے نہیں چھوڑتا۔ اور دنیا میں سب سے پہلا کام کیا ہوا تھا؟ عبادت۔ آدم علیہ السلام نبی تھے اور پہلے انسان بھی۔ انہوں نے اللہ کو پکارا، سجدہ کیا، دعا کی، اور اسی طرح دنیا میں پہلی عبادت شروع ہوئی۔ لیکن ایک اور چیز دنیا میں آ چکی تھی، شیطان۔ اب اس کے پاس زیادہ فریڈم تھی۔ اب وہ بھوک، شہوت، غصہ، حسد سب کو یوز کرے گا انسان کو گرانے کے لیے، اور آج تک وہ وہی کر رہا ہے۔ کچھ روایتوں کے مطابق آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام الگ الگ جگہ پر اترے تھے۔ سوچو، دنیا کی پہلی محبت اب جدا ہو چکی ہے۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو ڈھونڈ رہے تھے، پہاڑوں میں، میدانوں میں، سالوں تک۔ اور حوا علیہ السلام بھی۔ کچھ نیریشن میں آتا ہے کہ دونوں کی ملاقات عرفات کے میدان میں ہوئی، اسی لیے کچھ لوگ کہتے ہیں عرفات کا نام تعارف یعنی پہچان سے نکلا۔ یہ کنفرمڈ حدیث نہیں، ہسٹریکل نیریشن ہے، لیکن سوچو وہ منظر، سالوں کی تنہائی کے بعد آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں دنیا میں پہلی بار، اور اب زندگی شروع ہوئی، فیملی، محنت، بچے اور انسانی نسل۔ آدم علیہ السلام صرف ایک انسان نہیں تھے، وہ پوری ہیومینٹی کے فادر تھے۔ ہر ریس، ہر لینگویج، ہر نیشن، سب انہی سے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا۔ آدم علیہ السلام کی کہانی ایک پاورفل لیسن دیتی ہے، تم غلطی کر سکتے ہو، گر سکتے ہو، لیکن اگر تم اللہ کی طرف لوٹ آؤ تو اللہ تمہیں ریجیکٹ نہیں کرتا۔ یہ ڈفرینس ہے اسلام اور ہوپنیس میں، توبہ اور ڈسپیر میں۔ لیکن اب ایک اور فیز شروع ہونے والا تھا۔ آدم علیہ السلام کے بچے بڑے ہوں گے، اور انسانی تاریخ میں پہلی بار حسد پیدا ہوگی۔ ایک بھائی دوسرے بھائی کا خون بہے گا۔ سبسکرائب۔